पाकिस्तान इलाकाई कशीदगी में कमी के लिए फ़ाल किरदार अदा करता रहेगा। बाज़ इलाकाई अनासर दहशतगर्दी को हाइब्रिड वॉरफेयर के हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। पाकिस्तान ने एक महफूज दुनिया के लिए बेपनाह इंसानी और मुआशी कुर्बानियाँ दी हैं। फील्ड मार्शल के अमरीकी थिंक टैंक्स और स्ट्रेटेजिक अमूर के नुमाइंदों से मुलाकात में गुफ्तगू। फील्ड मार्शल ने मार्का हक और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की तफसीलात और तज्ज़िये पर रोशनी डाली। इलाकाई और आलमी तनाज़ात के बारे पाकिस्तान के मुतबाज़िन नुक्ता नज़र की तफसील से वजाहत की। फील्ड मार्शल ने पाकिस्तान में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ज़राअत, मादनियात, कुदरती वसाइल समेत बेशुमार मौक़ों पर भी रोशनी डाली। मुश्तरका खुशहाली के लिए आलमी शराकतदारों को इन शोबों में ताउन की दावत दी। यूरोपीय ममालिक का दबाव, फील्ड मार्शल का दौरा अमरीका। सदर ट्रंप ने ईरान पर हमले से मुताल्लिक फैसला 2 हफ्ते के लिए मौखर कर दिया। तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लेविट अमरीकी सदर का पैगाम मीडिया को जारी करते हुए कहा, सदर ट्रंप समझते हैं कि मुस्तक़बिल करीब में ईरान के हाथ से मुज़ाकरात का मौका निकल भी सकता है। ईरान के पास एटमी हथियार बनाने के लिए सब कुछ मौजूद है। वो 2 हफ्तों में जौहरी हथियार बना लेगा। सदर ट्रंप ने वॉल स्ट्रीट जर्नल का ईरान पर हमले की मंजूरी देने का दावा भी मुस्तरद कर दिया। कहा, अमरीकी अखबार को आइडिया नहीं, मैं क्या सोच रहा हूँ। ईरान इसराइल जंग रोकने की कोशिशें। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का इजलास आज होगा। सलामती कौंसिल का इजलास बुलाने की दरख्वास्त ईरान ने की। पाकिस्तान, चीन और रूस की हमायत। यूरोपीय वज़ीर ख़ारजा भी जनेवा में ईरान के साथ जौहरी मामले पर मुज़ाकरात करेंगे। ईरान की नुमाइंदगी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची करेंगे। क्या सुप्रीम कोर्ट कुछ भी कर सकती है? कल को हम कह देंगे वज़ीर आज़म फारिग है। मखसूस नशस्तों के नज़रसानी केस में जस्टिस जमाल मंदोखेल के रिमार्क्स। इस्तफसार किया, मखसूस नशस्तों के फैसले में आइन और कानून की क्या खिलाफ वर्जी हुई? अगर आइन की खिलाफ वर्जी हो और इसका कोई आर्टिकल ना हो तो फिर भी सुप्रीम कोर्ट को एक्टिव होना चाहिए। जस्टिस अली बाकर नजवी ने सवाल उठाया, मुकम्मल इंसाफ के इख्तियार के लिए आर्टिकल 184(3) ज़रूरी है या नहीं? क्या आर्टिकल 184(3) की दरख्वास्त के बगैर भी मुकम्मल इंसाफ किया जा सकता है? वकील सलमान अकरम राजा ने कहा, सुप्रीम कोर्ट आईनी इख्तियारात कहीं भी इस्तेमाल कर सकती है। मखसूस नशस्तों के फैसले में किसी कानून की खिलाफ वर्जी नहीं हुई। कामरान टिसोरी गवर्नर हाउस दफ्तर की चाबियां साथ ले गए। उवैस कादर का अदालत से रिजू। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म को भी खत लिखने का फैसला। बोले, गवर्नर हाउस में आज अहम इजलास तलब किया गया था। अमले ने बताया कि कामरान टिसोरी गवर्नर हाउस के दफातर की चाबियां भी अपने साथ ले गए। ये आईनी मनसब है, किसी की ज़ाती बैठक नहीं। शहर कायद में बादलों का राज, मौसम खुशगवार। सुबह सवेरे गुलशन मेमार, सौराब गोट, स्कीम 33, फेडरल बी एरिया, लियाकताबाद, यूनिवर्सिटी रोड, स्टेडियम रोड और PECHS में बूंदाबांदी। महकमे मौसमियात ने आज से इस्लामाबाद, पंजाब, सिंध में प्री मानसून बारिशों की नवीद सुना दी। मुतल्लिका इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत। चीनी सदर शी जिनपिंग भी मशरिक़ वस्ता में कशीदगी कम करने के लिए मुतहरिक। फौरी जंग बंदी समेत 4 तजावीज़ पेश कर दी। रूस की भी एक बार फिर ईरान इसराइल जंग में सालसी की पेशकश। सदर प्यूटन की चीनी हम मनसब से टेलीफोन पर गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं का कशीदगी के खात्मे के लिए सिफारती हल पर जोर। सदर प्यूटन जल्द चीन का दौरा करेंगे। चीनी सदर शी जिनपिंग ने कहा, इसराइल पर असर व रसूख रखने वाले ममालिक कशीदगी कम करने के लिए इक़दाम करें। इसराइल को जल्द अज जल्द जंग बंदी करनी चाहिए। ईरानी जौहरी मसले को मुज़ाकरात के जरिए हल होना चाहिए। ईरान का इसराइल पर एक और बड़ा हमला। पहली बार भारी और तवील फासले तक मार करने वाले सजील मिसाइल बरसाए। सहराए नकब समेत 4 इलाकों में 6 बैलिस्टिक मिसाइल दागे। इसराइल का दिफाई निज़ाम मिसाइल रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रहा। बेरशुआ में इसराइली फौज के इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर को निशाना बनाया गया। करीब मौजूद सेहूनी अस्पताल की इमारत को भी नुकसान पहुंचा। तल अवीव की स्टॉक एक्सचेंज इमारत और होलोन शहर भी मिसाइलों की जद में आए। दर्जनों इमारतें तबाह। हमले में 25 इसराइली हलाक और 137 से ज़ायद जख्मी। पाकिस्तान ने इनकलाब का हमलों की शदीद मजम्मत। मजीद इजाफा करने का भी ऐलान। माजिद खादमी पाकिस्तान इनकलाब की इंटेलिजेंस सर्विस के चीफ मुकर्रर। अमेरिका ने जंग में इसराइल का साथ दिया तो आबनाए हुर्मुज़ बंद कर देंगे।
ایران نے خام تیل کی بڑی گزرگاہ آبنائے ہرمز بند کرنے کی دھمکی دے دی۔ ایران اسرائیل جنگ کے باعث آبنائے ہرمز سے گزرنے والے بحری جہازوں پر ایڈیشنل وار رسک پریمیم عائد اخراجات میں 15% تک اضافہ۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، کویت اور ایران سے یومیہ 21 ملین بیرل تیل آبنائے ہرمز سے دیگر ممالک کو پہنچایا جاتا ہے۔ اسرائیل کا امریکہ سے مدد مانگنا اس کی کمزوری ظاہر کرتا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے کہا، منظر میں داخل ہونے والے صہیونی حکومت کے امریکی دوست ایسی باتیں کر رہے ہیں جو اسرائیل کی کمزوری کو ظاہر کرتے ہیں۔ ایرانی عوام اپنے طرز عمل سے دشمن کو بتا دیں کہ وہ دشمن سے خوف زدہ نہیں۔ ایرانی پارلیمنٹ کے سپیکر محمد باقر نے کہا، امریکہ کی مدد کے بغیر اسرائیل ایک روز بھی ایران کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ سابق ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف بولے، ایران طے کرے گا کہ جنگ کیسے ختم کی جائے گی، حملہ آور کوئی بھی ہو، ایرانی قوم اسے ناک آؤٹ کر دے گی۔ ایران اسرائیل جنگ روکنے کی کوششیں، اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کا اجلاس آج ہوگا۔ سلامتی کونسل کا اجلاس بلانے کی درخواست ایران نے کی تھی۔ پاکستان، چین اور روس نے بھی ایرانی درخواست کی حمایت کی۔ یورپی وزرائے خارجہ بھی آج جنیوا میں ایران کے ساتھ جوہری معاملے پر مذاکرات کریں گے۔ جوہری معاملات پر ایران سے جرمنی، فرانس اور برطانیہ کی بات چیت ہوگی۔ ایران کی نمائندگی وزیر خارجہ عباس عراقچی کریں گے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پاکستان کا پائیدار امن کے لیے عالمی اقدامات پر زور۔ مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا، ترقی، پائیدار امن اور انسانی حقوق ایک دوسرے سے گہرے طور پر جڑے ہوئے ہیں۔ جب تک بنیادی محرکات کا ازالہ نہیں کیا جاتا، امن کی کوششیں نامکمل، غیر مستحکم اور عارضی رہیں گی۔ جب تک ترقی کی راہ میں رکاوٹیں دور نہ کی جائیں، ہم دیر پا امن کی بات نہیں کر سکتے۔ اسرائیل کے ایران پر حملے جاری، نتنز اصفہان، عراق کی جوہری تنصیبات اور میزائل لانچرز کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ ایران کے سرکاری ٹی وی کے مطابق حملے سے جوہری تابکاری کا کوئی خطرہ نہیں، علاقہ پہلے ہی خالی قرار لیا گیا تھا۔ اسرائیلی فوج کا تہران میں داخلی سلامتی کے ہیڈ کوارٹرز کو بھی نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ کراچی اور پیام ہوائی اڈے کے قریب بھی حملے کیے گئے۔ ایران پر اسرائیلی حملوں میں اب تک 639 افراد شہید اور 1200 سے زائد زخمی ہو چکے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا ایران میں حکومت کی تبدیلی کے بیان پر یو ٹرن، کہا، ایران میں حکومت کی تبدیلی اسرائیل کا باضابطہ ہدف نہیں۔ ایرانی حکومت کی تبدیلی ایرانی عوام کا اندرونی معاملہ ہے۔ اسرائیلی حملوں کا مقصد دفاع اور جوہری خطرے کا خاتمہ ہے۔ ایرانی عوام ہی اپنی تقدیر کا فیصلہ کریں گے۔ مودی کے جنگی جنون سے خطہ ایٹمی تصادم کے دہانے پر گلوبل پیس انڈیکس نے سنگین وارننگ دے دی۔ سڈنی انسٹیٹیوٹ فار اکنامکس اینڈ پیس نے کشمیر کو دنیا کے بدترین تنازعات میں شامل قرار دے دیا۔ اپنی رپورٹ میں کہا، مودی کی انتہا پسند پالیسیز سے کشمیر اور خطہ شدید خطرے سے دوچار ہے۔ جنوبی ایشیا دنیا کا دوسرا غیر محفوظ ترین خطہ بن چکا ہے۔ ریاستی دہشت گردی اور فالس فلیگ سے مودی خطے کو جنگ میں جھونک رہا ہے۔ کشمیر کا تناؤ کسی بھی وقت خطے کو جنگ میں جھونک سکتا ہے۔ کیا سپریم کورٹ کچھ بھی کر سکتی ہے؟ کل کو ہم کہہ دیں گے کہ وزیر اعظم فارغ ہے۔ مخصوص نشستوں کے نظر ثانی کیس میں جسٹس جمال مندوخیل کے ریمارکس۔ استفسار کیا، مخصوص نشستوں کے فیصلے میں آئین و قانون کی کیا خلاف ورزی ہوئی؟ اگر آئین کی خلاف ورزی ہو اور اس کا کوئی آرٹیکل نہ ہو تو پھر بھی سپریم کورٹ کو ایکٹیو ہونا چاہیے۔ جسٹس علی باقر نجفی نے سوال اٹھایا، مکمل انصاف کے اختیار کے لیے آرٹیکل 184(3) ضروری ہے یا نہیں؟ آرٹیکل 184(3) کی درخواست کے بغیر بھی مکمل انصاف کیا جا سکتا ہے۔ وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا، سپریم کورٹ آئینی اختیارات کہیں بھی استعمال کر سکتی ہے، مخصوص نشستوں کے فیصلے میں کسی قانون کی خلاف ورزی نہیں۔ بلاول بھٹو کا کامیاب سفارتی مہم کے بعد آج وطن واپسی۔ استقبال کی تیاریاں مکمل، کراچی ایئرپورٹ پر استقبالیہ سٹیج قائم کر دیا گیا۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کا چیئرمین بلاول بھٹو کو کامیاب دورے پر خراج تحسین۔ کہا، بلاول بھٹو نے عالمی سطح پر پاکستان کا موقف بھرپور انداز میں پیش کیا، امن، مکالمے اور بات چیت کے ذریعے مسائل کے حل کے پیغام کو اجاگر کیا۔ بلاول بھٹو نے امریکہ، برطانیہ اور یورپ کے 11 روزہ دورے کے دوران وفد کے ہمراہ امریکی سینٹ اور کانگریس کے 25 ارکان سے ملاقاتیں کی۔ اقوام متحدہ کے اعلیٰ عہدیداران سے بھی ملے۔
بلاول بھٹو نے برطانیہ اور بیلجیم میں بھی حکومتی اور سیاسی نمائندوں سے 17 سے زائد ملاقاتیں کی، عالمی میڈیا کو 17 انٹرویوز بھی دیے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا نیول ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل نوید اشرف سے صدر پاکستان کا استقبال کیا۔ پاک بحریہ کے چاقو چبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ صدر نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ معرکہ حق کے دوران پاک بحریہ کے بھرپور رد عمل اور غیر متزلزل عزم کو سراہا۔ صدر مملکت نے بھارتی جارحیت کے خلاف کامیابی سے دفاع پر پاک بحریہ کو مبارکباد دی۔